والد درد جو ہے وہ پاکستان پہ بھی انتہائی ضروری ہے، اور اس سلسلے میں تقریباً دو ڈھائی سال پہلے ایک ایکسرسائز ہو چکی ہے جس میں این ایل سی کے ٹرالے جو ہیں ان کے ذریعے پاکستان کا ایکسپورٹ جو ہے ہوئی ہے ترکی تک، ترکی اور اس سے آگے، اور اس میں جو ہے اس میں ٹرالے ایکسپورٹ بھی ہوا تھا سامان اور ترکی سے امپورٹ بھی ہوا تھا، وہاں سے سامان یہاں لایا بھی گیا تھا، اور اس حوالے سے لیکن ایک میں سب سے بڑی جو اس میں رکاوٹ آئی وہ پاکستانی بینکوں کا کردار ہے. پاکستانی بینکوں نے اس مال کی درآمد اور برآمد کے لیے جو آئی اور ای فارم ہوتا ہے اس کو منظور کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور انہوں نے اس خوف کا اظہار کیا کہ جی وہ امریکی ناراض ہو جائیں گے اور یہ ہے مسئلہ اور وہ مسئلہ، انہوں نے خام خواہ بھی اس میں علتیں پیدا کی جس کی وجہ سے وہ جو طالب تھے وہ رل گئے، اور ان کے کئی مہینوں تک ان کے پتہ نہیں کسی ابھی تک بھی پتہ نہیں پورا سامان ان کے پیسے ملے ہیں کہ نہیں ملے ہیں، فی الحال تو اس کی اپڈیٹ نہیں ہے، لیکن اس کی وجہ سے یہ جو تجارت ہے جس کا روٹ ہمارا بہت متاثر ہوا اور اس کے بعد جو ہے وہ بند ہے. آپ سمجھیں کہ وہ ٹی آئی آر کا حالانکہ پاکستان کا ایک ممبر ہے، انٹرنیشنل جو ٹرانسپورٹ یونین ہے اس سے اجازت نامہ ملا ہوا ہے یورپ میں، اس کا یورپ میں تو سارے ٹریننگ سڑکوں کے ذریعے ہو رہی ہے، تو اس سے ٹی آئی آر کا لائسنس یافتہ ہے پاکستان، اور ترکی کے ساتھ اس کی جو تجارت ہے وہ باقاعدہ انٹرنیشنل فارمولے اور قانون کے تحت وہ ایک جائز اور بالکل مناسب راستہ ہے، لیکن ہمارے بینکوں نے اس میں رکاوٹیں کھڑی کی، اور یہاں جو امریکن لابی بیٹھی ہے، امریکی ایجنٹ وہ بیٹھے ہیں ہماری بینکوں میں، انہوں نے اس کی منظوری اور اس کو اس تجارت کو فروغ دینے سے اور اس میں تعاون کرنے سے انکار کر دیا. اس کی یہ مسئلہ اسٹیٹ بینک کی حد تک پہنچا، اسٹیٹ بینک کو بھی اپروچ کیا لوگوں نے کہ بھائی یہ کیا ہو جائے، تو اسٹیٹ بینک نے بھی اپنی کلیریفیکیشن جاری کی، اس میں کہا کہ نہیں ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں، اسٹیٹ بینک کی طرف سے اجازت ہے اور کسی بینک کو ہم نے نہیں روکا اور نہ باہر سے ہمیں کسی نے روکا ہے نہ امریکہ کی طرف سے تو باہر نہیں ہے، لیکن وہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار جو بینکرس ہیں ان بینکرس نے انہوں نے اس معاملے کو پاکستان کی تجارت کو نقصان پہنچنے کا تہیہ کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ تجارت ابھی تک رکی ہوئی ہے. اگر اس راستے پہ ہم کھول دیں اور جاری رکھیں تو اس میں ہمیں بہت سارے فوائد حاصل ہیں، اور نہ صرف پاکستان کی تجارت دو طرفہ تجارت ترکی کے ساتھ بلکہ اس سے آگے یورپی ممالک تک جائے گی، اور وہ یورپ کا راستہ ہمارے لیے بائی روڈ تجارت کا راستہ جو کھلے گا وہ اس میں ہمارے ایک تو کرایہ کی بچت ہے، سڑک کے ذریعے آپ مال ایکسپورٹ کریں گے تو آپ کا خرچہ کم آئے گا، دوسرا ٹائم کا جو وقت ہے وہ کم لگے گا، اور اس کو بہت بڑی بچت ہے، اس میں تاجروں کے اخراجات بھی کم آئیں گے بہ نسبت شپنگ کے. بحری جہازوں سے اگر آپ سامان بھیجیں ترکی پاکستان سے کراچی سے ترکی جائے تو اس پہ 30 دن لگتے ہیں، جبکہ سڑک کے ذریعے آپ ٹرالک کے ذریعے اگر لے کر جائیں یہ تجارتی سامان تو وہ 10 دن میں پہنچ جائے، زیادہ سے زیادہ 10 دن، ہفتہ ویسی، اور اتنا ٹائم وہاں سے آپ درآمد پر لگ گیا جہاں تو وہ 20 دنوں میں جو آپ کی تجارت دو طرفہ تجارت ہوگی اور سامان کی یہ آمد و رفت ہوگی وہ بغیر آپ جہاز رانی آپ شپنگ سے اگر آپ کہیں تو شپنگ کا خرچہ زیادہ آتا ہے، اس میں جو ہینڈلنگ چارجز ہیں اور دوسرے جو اخراجات ہیں بندرگاہ پہ مال اتارنا لے جانا اس کا جو ہے وہ اس کی کرایہ اخراجات الگ پڑتے ہیں، اس کو وہ آپ کی بچت ہوگی، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں ٹائم کم لگے گا، آپ 30 دن میں صرف ایک گڑھ آپ کا سامان جائے گا جو کہ اور بھر مہنگا پڑتا ہے، اس کے کرایے بہت زیادہ ہیں، اور اب جو کرائسس چل رہا ہے اسرائیل کے فلسطین پر حملوں کے نتیجے میں اس کی غیرحیت کے نتیجے میں ادھر یمن میں حوثی ڈاکوؤں نے جو اس پہ اس کی تیزیں جہازوں پر حملے شروع کیے ہیں، اس کے نتیجے میں کوئی جہازرانی ہے وہ متاثر ہوئی ہے، اور ایک رپورٹ کے مطابق دسمبر سے اب تک تقریباً 2,900 بحری جہاز
माल बरदार जहाज अपना रूट बदलने पर मजबूर हुए, और दुनिया की जो इंटरनेशनल जो तजारत है उसमें 2% पिछले साल की उस पर 2% इससे कम हुई है तजारत, इस वजह से। लिहाजा अब हमें जो हमारी जो फौरी ज़रूरत ये है कि पाकिस्तान अपनी तजारत को फ़र्व देने के लिए बजाय बैरी जहाज़ों के, एक तो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं उनका रास्ता खुलेगा, तुर्की के रास्ते आप सेंट्रल एशियन रिपब्लिक जो रास्ते हैं उन तक आप अपना सामान बासारी पहुंचा सकते हैं, आज़रबाईजान है और दूसरे दूसरे ममालिक हैं, और दूसरी तरफ आपका सामान जो है यूरोप के मुल्कों में बासानी जा सकता है, क्योंकि तुर्की जो है वो आधा यूरोप में है आधा एशिया में है। तो तुर्की का रास्ता सड़क ट्रांसपोर्टेशन के जो राय हैं वो बहुत आसान हैं और बहुत कम वक्त में आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो, वहाँ का ट्रैफिक भी है आपके लिए बड़ा सूटेबल है। लिहाजा ताजर बरदारी का ज़्यादा इसरार यही है कि हमें जल्द अज जल्द इस तजारती रास्ते को बाई रोड ट्रांसपोर्टेशन जो है इसको इख्तियार करना चाहिए, और इसको ना इख्तियार करने की वजह से हमें नुकसान हो रहा है। बल्कि पाकिस्तान हुकूमत ने तो कुछ चंद बरस पहले रेल के दरमियान ही तुर्की के साथ तजारती ट्रेन भी चलाई थी,